बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप इस वक्त मौजूद हैं अब्दुल खालिक के साथ हदबीडेरा पर और आपके साथ बात करने लगे हैं जनाब इमरान खान साहब इस वक्त शदीद इज़्तिराबी कैफियत में, और इस वक्त वो जो कुछ कर रहे हैं वो मुकम्मल यू टर्न है। वो अपने आप को एक मासूम बनाकर पेश कर रहे हैं, हालांकि हम सब जानते हैं कि वो कितने और किस कदर मासूम है। मासूम शख्स कभी अपने मुखालिफिन को, अपने सियासी मुखालिफिन को, हत्ता के ज़ाती दुश्मन जो होते हैं उनको भी इस तरह सरेआम चौराहों पर गालम गलोच नहीं करता। खैर, इमरान खान साहब ने तो उनको ही रगड़ा, उनको ही गद्दार कहा जिनकी कंधों पर सवार होकर वो हुकूमत करता रहा। वो 4 साल हुकूमत करके मुल्क को मुकम्मल दिवालिया की जो पोजीशन है उस पर लाकर खड़ा कर दिया। भाई, इमरान खान साहब की पोजीशन ये है कि उन्होंने पहले एक बात की थी, उन्हें अमेरिका ने निकाला है, और उनका ये बयानिया जो है, क्या हम गुलाम हैं, बहुत मकबूल हुआ। और इस कदर मकबूल हुआ कि उनके जो करीबी जो अमेरिकन मुखालिफ लोग थे वो इमरान खान के करीब आ गए। अब ये जो बयानिया तरतीब दे रहे थे, या ये बयानिया जिन लोगों ने इमरान खान से कहलवाया था, वो बेसिकली लोग जो हैं रिटायर्ड फौजी थे, या वो लोग थे जो कि एस्टेब्लिशमेंट या आलमी सतह पर काम कर चुके थे। और फिर इसके बाद इमरान खान साहब ने एक और बयानिया बनाया कि मीर जाफर, मीर सादिक, लेकिन ये मकबूल नहीं हुआ भाई। फिर जनाब ने वो यू टर्न लिया, मोहसिन नकवी जब वज़ीर आला बना तो उनको अपनी हुकूमत गिराने का जिम्मेदार ठहराया। फिर जनाब ने फिर एक यू टर्न लिया, और वो यू टर्न ये था कि जो है वो फिर बाजवा को हुकूमत गिराने का जो है वो अपनी हुकूमत गिराने का जो जिम्मेदार है बाजवा को ठहराया। वो इसलिए जनाब के बाजवा ने एक इंटरव्यू दिया था, उसमें उन्होंने कहा था कि वो जो है न्यूट्रल हो गए, उन्होंने सियासत करना छोड़ दी, क्योंकि अगर वो इमरान खान का मजीद साथ दे तो मुल्क में खाना जंगी हो जानी थी भाई। तो जनाब इसलिए इमरान खान ने फिर उनको देखे जनाब, मैं कहता था बाजवा ने मेरे खिलाफ साजिश की, फिर ये साजिश बढ़ती बढ़ती फिर अमेरिका पे, और अब जनाब उन्होंने एक और नई बात की है। और जनाब वो नई बात ये है कि इमरान खान साहब ने कहा है कि उनको जो असम्बलियां तहलील करने का मशवरा बाजवा ने दिया था। अब वो ये बात किस सेंस में कर रहे हैं, हालांकि जिस वक्त उन्होंने असम्बलियां तहलील की थी उस वक्त बाजवा जो है अपनी मुद्दत मुलाजमा पूरी करके रिटायर्ड हो चुका था, और इमरान खान साहब मुसलसल उन पर हमले कर रहे थे, एक दूसरे को वो जवाब दे रहे थे, मुख्तलिफ सहाफ़ियों को। वो बाजवा उधर सहाफ़ियों से कोई ना कोई मुलाकात करता, और इमरान खान साहब उस मुलाकात या वो जो बातें लीक होती, जो सहाफ़ी आकर बयान करते, तो इमरान खान साहब उनका मीडिया पर आकर जवाब दे देते भाई। तो जनाब ये अगर सिचुएशन देखी जाए कि इमरान खान साहब खुद को एक मासूम बनाकर पेश कर रहे हैं, या वो शदीद इज़्तिराब में हैं, शदीद ज़हनी तौर पर वो डिप्रेशन की हालत में, क्योंकि एक तरफ वो बाजवा को अपना दुश्मन समझ रहे हैं और उसका बरमला इजहार भी करते हैं कि बाजवा ने मेरी हुकूमत गिराई, मेरा दुश्मन है। दूसरी जानिब वो कहते हैं कि उनका मशवरा मानकर उन्होंने हुकूमत जो है वो अपनी ख़त्म की। इसके अलावा वो पहले कहते रहे हैं कि हुकूमत ने कहा था, शहबाज शरीफ या दूसरे तीसरी ये सियासी जमातों ने कहा था आप असम्बलियाँ तहलील करें, हम जो है इलेक्शन करवा देंगे। अब भाई देखने की बात यह है कि जब इमरान खान साहब दूसरों के मशवरे मानकर अपनी हुकूमत ख़त्म कर रहे हैं तो उस बंदे की ज़हनी सतह क्या होगी जो इस कदर पोजीशन ये है कि दूसरों के कहने पर अपनी असम्बलियाँ तहलील कर रहा है। और हमारे यूथिये कहते हैं कि जी इमरान खान साहब जो है बहुत बड़े लीडर हैं, वो जो है आलमी सतह के लीडर हैं। और यार, आलमी सतह का लीडर दूसरों के कहने पे असम्बलियाँ तहलील कर रहा है, उनको क्या सियासत का पता। ये तो भाई वही सादा सी बात है कि यहाँ पर एस्टेब्लिशमेंट ने, आर्मी ने मार्शल लॉ लगा दिया था, और मार्शल लॉ लगाकर बस एक कठपुतली वजीर आजम बना दिया। हकीकत तो ये है, अगर ये ज़हनी सतह वो वाकया इमरान खान ने किसी के कहने पर ही असेंबली तहलील कर दी है, अपनी सेंस कोई नहीं है, तो भाई यही कहेंगे कि इमरान खान साहब ने किसी के कहने पर जो असेंबलियां तहलील कर सकते हैं वो कुछ भी कर सकता है। बहरहाल ये जो
لیڈری کا جن لوگوں نے عمران خان کے اوپر ٹیگ لگایا ہوا تھا، یہ پھر وہ جو ہے اپنی بات خود عمران خان جو ہے وہ اپنے لیڈری کا ٹیگ اپنے اوپر سے ہٹا رہا ہے، کیونکہ جو لیڈر ہوتا ہے، جو سیاستدان ہوتا ہے، وہ اپنی سینس رکھتا ہے، وہ خود ہی اپنے فیصلے کرتا ہے۔ جو بندہ اپنی حکومت کے فیصلے بھی کسی اور کے مارون منت میں رہا ہو، اور اس وقت اسمبلی تحلیل کر رہا ہو جب کہ ایک بندہ ریٹائر ہو چکا ہے، اس کے بعد وہ اسمبلیاں تحلیل کر دے صرف اس بنا پر کہ وہ مشورہ دیتا ہے، تو بھائی وہ ملک و قوم کے بارے میں کیا سینس رکھتا ہوگا، ملک و قوم کے بارے میں کس قدر فیصلے کرنے میں خود مختار ہوگا۔ یہ بات اہم ہے اور سوچنے کے قابل ہے۔ بھائی دو چیزیں ہیں، عمران خان صاحب ایک جیسے میں نے عرض کی ہے شدید ذہنی ڈپریشن کا شکار ہے، یا دوسری یہ ہے کہ وہ جو ہیں بس وہی ہے کہ لابی نے یا بیرونی سطح کے جو فارن ایجنسیاں تھیں انہوں نے عمران خان کو آگے لے کر آئے، اور یہاں پر جو لوگ تھے، کیونکہ ہماری اسٹیبلشمنٹ کو بہت زیادہ شوق ہوتا ہے حکومت کرنے کا، سرکاری افسران کو جو کہ عوام کے نوکر ہیں، وہ نوکر کی بجائے بادشاہ بننے کے شوق میں جو ہے ہر وقت رہتے ہیں، تو انہوں نے شوق کی خاطر عمران خان کو آگے لے کر آئے، اور عمران خان کی پوزیشن یہ ہے کہ وہ کسی اور کے کہنے پر اسمبلیاں تحلیل کر رہا ہے۔ بہرحال یہ ایک بات ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اور اہم بات جناب کہ ایک آڈیو کا چرچا ہے، آپ نے بھی سنی ہوگی، اس آڈیو میں جناب مارشل لا کی خواہش کا ذکر ہو رہا ہے، جو ہیں چیف جسٹس صاحب کی جو ساس صاحبہ ہیں، وہ کہتی ہیں کہ کم وقت مارشل لا ہی نہیں لگا رہے۔ اب بھائی مارشل لا کی خواہش کیوں؟ اول تو یہ ہے جناب کہ مارشل لا اس لیے لگانے کی خواہش ہے کہ مارشل لا کے ذریعے جو ہے سارا سیاسی سسٹم جو ہے وہ ٹھپ کر دیا جائے گا، تمام سیاسی معاملات پر پابندی لگا دی جائے گی، اور ساروں کو ایک ہی لائن میں کھڑا کر دیا جائے گا۔ اب جب سیاسی طور پر ملک کے اندر تمام سرگرمیاں بند ہو جائیں گی تو ایسے میں کیا ہوگا بھائی؟ ملک کے اندر سیاست ختم ہو جائے گی۔ اور دوسرا، عالمی سطح پر پاکستان کے لیے جو اس وقت سازگار پوزیشن بن رہی ہے، جو ہوا کے جھونکے آ رہے ہیں، کچھ نہ کچھ فنڈنگ کے بارے میں سن رہے ہیں، حکومت کہہ رہی ہے، تو ایسے میں یہ ہے کہ وہ سارا کچھ چوپٹ ہو جائے گا۔ اور دوسری بات یہ ہے جناب کہ جب مارشل لا لگے گا، اب فوجی قیادت سیاسی سرگرمیاں کچلنے کے لیے ہر حد تک جائے گی، تو ایسے میں کیا ہوگا؟ ملک کے اندر خانہ جنگی ہوگی، افراتفری ہوگی، اور جناب یہی تو خواہش ہے ان لوگوں کی۔ یہ مارشل لا کے پیچھے یہی ہے کہ مارشل لا لگے اور مارشل لا کے ذریعے جو ہے ملک کے اندر افراتفری ہو، اور افراتفری اس قدر بڑھ جائے کہ سوڈان جیسے حالات ہو جائیں۔ اب یہ چاہتے ہیں کہ ہم مارشل لا لگے گا، چند یوتھی آئیں گے، وہ ٹینکوں کے آگے لیٹیں گے، اور کچھ نہ کچھ وہاں ہوگا، خون خرابہ ہوگا، اس خون خرابے کے اندر ملک میں افراتفری پیدا ہو جائے گی، اور اس افراتفری میں چونکہ عمران خان کے پاس باقی تمام سیاسی جماعتوں کے پاس کوئی ملیٹنٹ گروپ نہیں ہے، نون لیگ کے پاس کوئی ملیٹنٹ گروپ نہیں ہے، پیپلز پارٹی کے پاس کوئی ملیٹنٹ گروپ نہیں ہے، اے این پی کے پاس کوئی ملیٹنٹ گروپ نہیں ہے، مولانا فضل الرحمان کے پاس کوئی ملیٹنٹ گروپ نہیں ہے۔ وہ جو اپنے آپ کو شو کرتے ہیں وہ اس قدر نہیں ہیں کہ یہ جناب جو ہمارے یوتھی ہیں جنہوں نے ٹریننگ حاصل کی، کچھ جنرل فیض حمید کے ذریعے، کچھ اور کہیں نہ کہیں سے انہوں نے ٹریننگ حاصل کر رکھی ہے، تو یہ لوگ جس طرح ہم نے زمان پارک میں دیکھا کہ انہوں نے کس طرح پولیس اور رینجر کو زچ کر کے رکھ دیا، تو جناب یہ لوگ جو ہیں عمران خان ملیٹنٹ گروپ رکھتا ہے، تو یہ ملیٹنٹ گروپ جو ہیں پورے ملک پر حاوی ہو جائیں گے، اور ایسے میں یہی ہوگا کہ عمران خان کی سپورٹ کے لیے اندر لوگ تو بیٹھے ہیں کسی نہ کسی جگہ پر، چاہے تھوڑی تعداد میں بیٹھے ہیں لیکن اہم عہدوں پر بیٹھے ہیں، تو بھائی وہ عمران خان صاحب کو جو ہے آگے لے کر آئیں گے، اور عمران خان صاحب کی خواہش ہے کہ وہ بادشاہ بن جائے، جیسے کہ انہوں نے چین میں گئے تھے، ان کو چین کا جو نظام تھا وہ بہت پسند تھا۔ اب چین کا جو نظام ہے آپ اور
ہم اچھی طرح جانتے ہیں. اسی طرح سعودیہ میں جب گئے تو ان کو سعودیہ کے نظام بھی پسند ہے. اب بھائی مسئلہ یہ ہے کہ سعودین رائل فیملی ہے، چین میں کمیونسٹ پارٹی کے لوگ ہیں. اب وہاں پر تو انہوں نے وہ جو ہے موزے تو نے لمبا چوڑا مارچ کیا تھا. رائل فیملی جو ہے وہاں پر وہ امیر ترین فیملی ہے، دنیا کی امیر ترین لوگوں میں ان کو شمار ہوتا ہے. تو بھائی وہ تو ٹھیک ہے اس وقت بادشاہت میں، لیکن عمران خان صاحب چاہتے ہیں کہ ایسی ہی وہ بادشاہت میں یا فرد بیت کی حکومت لے کر آئیں، اور وہ اسی طرح ممکن ہے کہ ملک میں افراتفری ہو، اور اس افراتفری کا فائدہ اٹھا کر عمران خان آگے آئے. ویورز، اب تک کے لیے اتنا ہی کافی. ویلاگ کے بارے میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا، اور اگر ویلاگ پسند آئے تو لائک اور شیئر بھی نہ کرنا بھولیے گا. خدا حافظ.